إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين. گزشتہ جمعہ ڈپریشن کے موضوع کی تمہید کے طور پر چند باتیں بیان ہوئیں، جن میں سے خصوصی طور پر دل پر وارد ہونے والے خیالات کا ذکر ہوا. خیالات اور وسوسوں کا حقیقت میں ڈپریشن کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے، بلکہ یہ کہنا زیادہ موضوع ہوگا کہ یہ بیماری پیدا ہی خیالات کے بگڑنے سے ہوتی ہے، اور خیالات کی مثال کچھ کمپیوٹر پروگرامنگ کی سی ہے کہ کمپیوٹر پروگرامنگ کے مطابق کام کرتا ہے، اور جب تک پروگرامنگ صحیح سلامت ہو تو کمپیوٹر ٹھیک ٹھیک کام کرتا رہتا ہے، اور جب اس میں سے کوئی فائل کرپٹ ہو جائے تو سسٹم میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے، جزوی طور پر یا مکمل طور پر. تو یہ ایک بنیادی بات ہے. آپ ڈپریشن کے موضوع کو شروع سے آخر تک تمام تفصیلات کو ایک ایک کر کے اچھی طرح اس کا مطالعہ کر لیں، اس کا بنیادی سبب آپ کو یہی نظر آئے گا. کہا جاتا ہے کہ ڈپریشن کی دو قسمیں ہیں، ایک قسم کیمیائی ہے اور دوسری سماجی ہے. کیمیائی قسم میں انسان کے اندر کیمیائی عناصر کا توازن خراب ہو جاتا ہے، اور اس کا علاج دوا کے ذریعے کیا جاتا ہے. جبکہ سماجی قسم میں انسان معاشرتی مسائل میں الجھ کر ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، اور اس کا علاج کاؤنسلنگ کے ذریعے ہوتا ہے. سماجی مسائل کیا ہیں؟ گھریلو مسائل اور اختلافات، کاروباری مشکلات اور معاشرتی الجھنیں اور پیچیدگیاں. مگر ان مسائل کے پیچھے کیا چیز کارفرما ہوتی ہے، ان کی بنیاد کیا چیز بنتی ہے، کیونکہ مسائل بغیر کسی سبب کے خود بخود تو پیدا نہیں ہو جاتے، ان کا یقیناً کچھ نہ کچھ باعث تو ضرور ہوگا. مثال کے طور پر، کاروبار میں کوئی شخص کسی کو دھوکہ دیتا ہے تو متاثرہ شخص اس غم کو دل پر ایسا لگا لیتا ہے کہ بالآخر وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے. اب کہنے کو تو ڈپریشن کا سبب وہ دھوکہ ہوا جو اسے کسی نے دیا ہے، مگر جاننے کی بات یہ ہے
کہ دھوکہ دینے والے کو دھوکہ دینے پر کس چیز نے اکسایا؟ یقیناً اس لالچ نے، اس سوچ نے، ان وسوسوں اور خیالات نے، اور راتوں رات امیر ہونے کی ان خواہشات نے جو اس کے دل میں نہ جانے کب سے گھڑائیاں لے رہی تھیں۔ ایسے ہی متاثرہ شخص کو ڈپریشن میں مبتلا کرنے والی چیز بظاہر تو وہ دھوکہ اور فراڈ ہوا، اور وہ مالی نقصان ہوا جو اسے پہنچا ہے، مگر اس کے پیچھے اصل چیز، وہ چیز، وہ سوچ اور وہ خیالات ہیں جو بار بار اور پے در پے اسے دھوکے اور نقصان اور ناانصافی اور بے وفائی اور اس زیادتی اور بے بسی کا اسے احساس دلاتے رہتے ہیں، اور اس کے پاس ان خیالات کو روکنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے، ان سے نپٹنے اور ان کا رخ تبدیل کرنے کا اس کے پاس کوئی فارمولہ نہیں ہوتا۔ تو ڈپریشن کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے ہمیں اس کے حقیقی اسباب کو سمجھنا ہوگا، اور حقیقی اسباب جیسا کہ ابھی ہم نے ایک مثال کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کی کہ ڈپریشن کے بظاہر اور مادی اسباب جو بھی ہوں، اس کے پیچھے اس کے حقیقی اسباب مانوی ہی ہوتے ہیں، اور وہ ہیں آدمی کے دل و دماغ میں گردش کرنے والے جذبات و احساسات اور خیالات و افکار جو رنج و غم کی شکل میں ہوتے ہیں، پریشانیوں اور محرومیوں کی صورت میں ہوتے ہیں، اور ماضی کے پچھتاووں اور مستقبل کے اندیشوں کی صورت میں ہوتے ہیں۔ تاہم ڈپریشن کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلی اور سب سے اہم بات اس کے اصلی اور حقیقی اسباب کو سمجھنا ہے، اور وہ ہم نے جانا کہ ڈپریشن کا اصلی اور حقیقی اور سب سے بنیادی سبب خیالات اور وسوسے ہیں جو رنج و غم کی صورت میں آتے ہیں، پریشانیوں اور محرومیوں کی صورت میں آتے ہیں، اور ناکامیوں کی صورت میں آتے ہیں۔ تو ڈپریشن کا اصلی اور حقیقی سبب معلوم ہو جانے کے بعد اب ہم اس سے بچاؤ کی تدابیر اور اس کے طریقہ علاج کے حوالے سے گفتگو کرنا چاہیں گے، مگر یاد رہے کہ ہم یہاں ڈپریشن کے سائنٹیفک نقطۂ نظر سے گفتگو نہیں کر رہے، بلکہ ڈپریشن کے شرعی نقطۂ نظر سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ ڈپریشن کے سائنٹیفک نقطۂ نظر سے گفتگو کرنے والے ماہرین اپنی جگہ موجود ہیں، اور اس طریقہ علاج کی یقیناً اپنی جگہ ایک اہمیت ہے، مگر جہاں تک اس کی اصلی اور حقیقی تشخیص اور علاج کا تعلق ہے تو وہی ہے جو قرآن و حدیث نے بیان کیا ہے۔ چنانچہ حقیقت یہ ہے کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ ممکن ہی نہیں کہ کوئی سچا اور حقیقی مسلمان کبھی ڈپریشن کا شکار ہو۔ تو آئیے اب شرعی نقطۂ نظر سے ڈپریشن کی ذرا تفصیلی اس کے اسباب جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ شرعی لحاظ سے ڈپریشن کے اسباب کی فہرست بھی یقیناً طویل ہے، جیسے غم اور پریشانی، سستی اور کاہلی، بھوک اور بیماری، کم ہمتی اور ناتوانی، ڈر اور خوف، عدم صلاحیت، نااہلی، محرومی اور بے بسی کا احساس، جانی اور مالی نقصان کا غم، خوف اور اندیشہ، اہمیت نہ دیے جانے پر دل گرفتہ ہونا، اور خواہشات پوری نہ ہونے کا افسوس، احساس کمتری اور مایوسی، اور اس طرح دیگر اس کے بہت سے اسباب ہیں۔ ڈپریشن کے یہ چند مذکورہ اسباب ایک حقیقت ہیں، ان کا وجود ایک حقیقت ہے، اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ کوئی بھی انسان
ان سے مستثنی نہیں ہے، ان سے بچ نہیں سکتا. اور زندگی میں ایک بار نہیں بلکہ بار بار انسان کو ان کیفیتوں سے اور ان مسائل سے گزرنا پڑتا ہے. مگر کچھ ایسی حالتوں اور کیفیتوں میں مبتلا ہو کر انسان ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، اور کچھ دوسرے لوگ ان مصیبتوں، پریشانیوں اور تکلیفوں کے باوجود ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتے. جو لوگ ایسی کسی ذہنی کیفیت سے دوچار ہو کر ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں وہ کیوں ہوتے ہیں، اور جو لوگ ان تکلیفوں، مصیبتوں اور پریشانیوں کے باوجود ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتے وہ کیوں نہیں ہوتے؟ اس کا جواب اگر کسی مسلمان کے حوالے سے جاننا چاہیں کہ جو ڈپریشن کے مرض میں مبتلا ہو، تو وہ اس سے قدرے مختلف ہوگا جو کسی غیر مسلم کے لیے ہوگا. اور اگر کسی غیر مسلم کے حوالے سے جواب جاننا چاہیں تو اس میں بحیثیت انسان اس میں شریک ہوگا. ہم اس وقت چونکہ اسلامی نقطۂ نظر سے ڈپریشن کے اسباب جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، لہٰذا شرعی لحاظ سے ہی ڈپریشن کے اسباب جاننے کی کوشش کریں گے، اور وہ بھی ایک مسلمان کے حوالے سے کہ ایک مسلمان کو آخر ڈپریشن کیوں ہوتا ہے. جب کوئی مسلمان ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا اسلام کے ساتھ علمی اور عملی تعلق بہت کمزور ہے. یعنی ایک طرف تو وہ اسلام کی مبادیات سے ناواقف ہوتا ہے، اور دوسری طرف وہ اسلام کی تعلیمات سے جتنا بھی آگاہ ہو اس پر اسے دل کی تصدیق اور عقد قلبی اور پختگی حاصل نہیں ہوتی، یعنی دل میں پختہ ایمان اور یقین نہیں ہوتا. چنانچہ نتیجتاً اعضاء و جوارح سے اس کا اظہار نہیں ہوتا، اور اگر ہوتا ہے تو بس ایک سرسری نوعیت کا. ہوتا تو وہ شخص بھی مسلمان ہی ہے مگر اس درجے اور اس مقام و مرتبے کا نہیں ہوتا کہ جس پر اللہ تعالیٰ کسی مسلمان سے ایک خصوصی معاملہ کرتا ہے. جو اس بلند مرتبے اور مقام کا مسلمان ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ یقیناً ایک خصوصی معاملہ کرتے ہیں. مثلاً اللہ تعالیٰ اسے حیات طیبہ بسر کرواتے ہیں، پاکیزہ زندگی دنیا میں زندگی میں بسر کرواتے ہیں. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. جو شخص نیک عمل کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، بشرطے کہ ہو وہ مومن، تو ہم دنیا میں اسے پاکیزہ زندگی بسر کروائیں گے، اور آخرت میں ایسے لوگوں کو ان کے اجر ان کے بہترین اعمال کے مطابق بخشیں گے. جو پکا اور سچا مسلمان ہوتا ہے، جو اعلیٰ مرتبے کا، اعلیٰ مقام کا مسلمان ہوتا ہے، وقت وفات اللہ کی طرف سے اس پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے جو آ کر اسے تسلیاں دیتے ہیں، اسے بشارتیں دیتے ہیں اور کہتے ہیں، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جن لوگوں نے یہ کہا کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر اس پر ڈٹ گئے، ثابت قدم رہے، تتنزل علیہم الملائکہ. وقت وفات جب انسان فوت ہو رہا ہوتا ہے تو ان کے پاس فرشتے آتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا، ڈرو نہیں، غم نہیں کرو، وابشروا بالجنت التی کنتم توعدون، جس جنت کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے اس سے خوش ہو جاؤ. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرۃ، اس دنیا کی زندگی میں ہم تمہارے ساتھ ہی رہے ہیں، تمہارے دوست رہے ہیں، اور آخرت میں بھی ایسا ہی ہوگا. ولکم فیہا ما تدعون، اور جنت میں تم جو کچھ مانگو گے، جس چیز کی خواہش کرو گے وہ تمہیں ملے گا. نزلا من غفور رحیم،
یہ ضیافت ہے، یہ مہمانی ہے اللہ غفور الرحیم کی طرف سے. اسے ایک سچے اور حقیقی مسلمان کو اللہ کی طرف سے جو خصوصی معاملہ کیا جاتا ہے اس پر انعامات ہوتے ہیں، اس میں سے ایک اطمینان و سکون نفس بھی ہے. اور اطمینان و سکون نفس کی نعمت اور سعادت سے اور نفس مطمئنہ کے عظیم لقب سے اسے نوازا جاتا ہے اور اسی لقب سے اسے پکارا جاتا ہے کہ یا ایتھ النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اے نفس مطمئن، چل اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تو اس سے راضی ہے اور تو اس کی پسندیدہ ہے. شامل ہو جا میرے نیک بندوں میں اور داخل ہو جا میری جنت میں. اطمینان و سکون نفس یقیناً ایک بہت بڑی سعادت ہے اور ایک بہت بڑا اعزاز ہے. یہاں سکون اور اطمینان کا مفہوم یقیناً وہ نہیں ہے جو عموماً ہمارے ہاں دنیاوی اعتبار سے سمجھا جاتا ہے، کہ جس میں کسی شخص، کسی جماعت یا کسی بستی کا امن و امان سے رہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ شخص یا وہ قوم تمام تر سہولتوں، آسانیوں اور فراوانیوں کے ساتھ بغیر کسی مشکل کے، بغیر کسی پریشانی اور بغیر کسی مصیبت اور ابتلا کے نہایت سکون، آرام اور اطمینان سے رہ رہی ہے. بلکہ یہاں نفس مطمئنہ سے مراد وہ نفس ہے جو کسی تکلیف، کسی غم اور کسی پریشانی پر جزا فضا نہیں کرتا، چیخو پکار نہیں کرتا، مضطرب اور بے چین نہیں ہوتا، گلہ اور شکوہ نہیں کرتا، اللہ کی شکایت نہیں کرتا، بلکہ اس کی تقدیر پر، اللہ کی قضا پر اور اس کے فیصلوں پر دل سے راضی ہوتا ہے اور سر تسلیم خم کر دیتا ہے اور دل کی گہرائیوں سے اس پر راضی ہوتا ہے اور بڑی سے بڑی تکلیف اور پریشانی پر وہ مجسمہ تسلیم و رضا ہوتا ہے. وہ ایک کنارے پر رہتے ہوئے اطاعت و فرمانبرداری کا دم نہیں بھرتا، دعویٰ نہیں کرتا، بلکہ تصدیق قلبی سے حاصل ہونے والے ایمان کا صدق ما عاہد اللہ علیہ کی صورت میں اظہار کرتا ہے. اللہ کے ذکر سے اس کو سکون اور اطمینان ملتا ہے اور اللہ پر، اسلام پر اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پر صدق دل سے راضی ہوتا ہے. چنانچہ اطمینان قلب اور جذبہ تسلیم و رضا الفاظ بن کر اس کی زبان سے یوں ادا ہوتے ہیں کہ رضیت اللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوں اور اسلام کے دین ہونے پر راضی ہوں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہوں. جب کسی مسلمان کی کیفیت یہ ہو تو پھر حزن و ملال، غم اور پریشانی، ڈر اور خوف، محرومی اور نا امیدی اس پر کیسے طاری ہو سکتی ہے اور ڈپریشن اس کے قریب کس طرح پھٹک سکتا ہے. اس کے برعکس جو مسلمان ان صفات سے محروم ہوتا ہے وہ ڈپریشن کا بڑا آسان ہدف ہوتا ہے کہ اس پر ڈپریشن کا بہت جلدی اٹیک ہو سکتا ہے. تو کسی مسلمان کے ڈپریشن کا شکار ہونے کا سبب ہم نے جانا کہ ایک تو وہ اسلام کی بنیادی تعلیمات سے ناواقف ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے اور دوسرے عملی طور پر وہ اسلام سے کوسوں دور ہوتا ہے اور عمل دل میں پختہ یقین اور ایمان سے پیدا ہوتا ہے. جہاں تک اسلام کی بنیادی تعلیمات سے ناواقفی کی بات ہے تو اس میں ایک بنیادی بات یہ ہے کہ اسلام نے دنیا کی حقیقت جس طرح بیان کی ہے اسے اس طرح سمجھا نہیں گیا یا اسے نظر انداز کیا گیا ہے. انسان کی تخلیق کا ایک بنیادی مقصد بیان کرتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا.
ہم نے انسان کو ایک مخلوط نطفے سے پیدا کیا ہے تاکہ اس کا امتحان لیں، اور اس غرض سے ہم نے اسے سننے اور دیکھنے والا بنایا ہے۔ انسان کی تخلیق سے متعلق اللہ تعالیٰ نے ایک حقیقت بیان فرمائی، لیکن لقد خلقنا الانسان فی کبد، کہ در حقیقت ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا ہے، اور یہ بات اللہ تعالیٰ نے دو قسمیں کھانے کے بعد ارشاد فرمائی۔ اس سے اس چیز کی اہمیت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے، اور مشقت میں پیدا کیا جانے کا معنی یہ ہے کہ انسان دنیا میں مزے لوٹنے کے لیے نہیں آیا، آرام کرنے کے لیے نہیں آیا، بلکہ مشقتیں اٹھانا، سختیاں جھیلنا اور تکلیفیں سہنا اس دنیا میں انسان کا مقدر ہوگا۔ اور یہ ایک بدی ہی سی بات ہے کہ امتحان کبھی آسان نہیں ہوتا، جن کے لیے آسان ہوتا ہے ان کے لیے بہت محنت اور مشقت کے بعد آسان ہوتا ہے، ورنہ امتحان کبھی بھی آسان نہیں ہوا۔ یوں تو انسان کی ساری زندگی ہی انسان کے لیے امتحان ہے، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے زندگی اور موت کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرنے والا ہے۔ تمہارا یہ ہوا کہ زندگی اور موت، یہ دونوں چیزیں سراسر انسان کے لیے امتحان ہیں، مگر اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے زندگی میں کچھ مخصوص امتحانوں اور آزمائشوں کا ذکر فرمایا ہے، جیسے کہ فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور ہم ضرور تمہیں خوف و خطر، خاکہ کشی، جان و مال کے نقصانات اور آمدنیوں کے گھاٹے میں مبتلا کر کے تمہاری آزمائش کریں گے، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیں۔ اسی طرح ان آزمائشوں اور امتحانوں سے متعلق ایک حقیقت یہ بیان فرمائی کہ وہ امتحان صرف اور صرف تنگی، تکلیف اور پریشانیوں کی صورت میں نہیں ہوگا، بلکہ خیر اور شر کی شکل میں ہوگا۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، اور ہم تمہیں شر اور خیر کے ساتھ آزمائیں گے، یعنی خوشیاں بھی دیں گے، پریشانیاں بھی دیں گے، ہر دو طرح سے آزمایا جائے گا، صرف تکلیفوں سے ہی نہیں آزمایا جائے گا۔ اور آزمائش سے متعلق ایک حقیقت اللہ نے یہ بیان فرمائی کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ تعالیٰ کسی متنفس کو اس کی وسعت اور اس کی طاقت سے بڑھ کر اس پر ذمہ داری کے بوجھ نہیں ڈالتے۔ آزمائشوں سے متعلق تفصیلات میں سے ایک بات اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمائی کہ فَإِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا إِنَّمَا الْعُسْرَ يُسْرًا، حقیقت یہ ہے کہ تنگی کے ساتھ فراخی ہے، اور بے شک تنگی کے ساتھ فراخی ہے۔ آزمائشوں کے حوالے سے ایک بات اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمائی وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَّكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اور ممکن ہے تم کسی چیز کو بری جانو جبکہ حقیقت میں وہ تمہارے لیے بہتر ہو، بھلی ہو، اور تم کسی چیز کو اچھا جانو جبکہ حقیقت میں تمہارے لیے بری ہو۔ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اور آزمائشوں کے حوالے سے ایک حقیقت یہ ملاحظہ فرمائیے، اللہ فرماتے ہیں احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ انہیں بس اتنا کہنے پر چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم ایمان لائے اور وہ آزمائے نہیں جائیں گے؟ اتنی بڑی حقیقت بیان فرمائی، مگر کوئی شخص اس پر غور نہیں کرتا۔ اب غور فرمائیے، جب زندگی کی حقیقت کو اس قدر تفصیل سے بیان کیا گیا ہو، اور پھر اس میں سب سے اہم بات آزمائشیں، تکلیفیں، پریشانیاں، مصیبتیں ہوں، اور ایسی آزمائشیں اور پریشانیاں کہ جن سے کسی انسان کو مفر نہ ہو، اور جو مسلمان ہو اس پر گویا اور بھی زیادہ سختی سے وہ پریشانیاں اور مصیبتیں لازم ہوں، اور پھر مسلمانوں میں سے جو شخص جس قدر زیادہ متقی، پرہیزگار اور دیندار ہو، اسی قدر اس پر زیادہ سختیاں اور تکلیفیں آئیں، جیسا کہ حدیث میں ہے حضرت مصعب
بن سعد رضی اللہ تعالیٰ اپنے والد سے بیان کرتے ہیں کہ قلت یا رسول اللہ ای الناس اشد بلاءً، میں نے اس کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سختیاں، آزمائشیں اور مصیبتیں کن پر آتی ہیں؟ قال الانبیاء، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انبیاء پر. ثم الامثل فالامثل، پھر جو ان جیسے ہوں پھر جو ان جیسے ہوں، یعنی جو جس قدر اپنے عقیدہ و ایمان اور عمل کے لحاظ سے نبیوں کے قریب ہوگا اسی قدر اس پر زیادہ سختیاں آئیں گی، اور پھر وہ لوگ جو ان کے قریب ہوں گے اسی قدر ان سے سختیاں آئیں گی. فرمایا ایوب تعالیٰ رجوع اعلیٰ حسب دین، کہ آدمی اپنے دین کے لحاظ سے ابتلا، آزمائش اور مصیبت میں ڈالا جاتا ہے. فَإِنْكَانَ فِي دِينِهِ صُلْبًا اشْتَدَّ بَلَاءُ، اگر وہ دین میں سخت اور مضبوط ہے تو اس کی بلا، اس کی آزمائش اور زیادہ سخت ہوگی. وَإِنْكَانَ فِي دِينِهِ رَقَّةً، اور اگر اس کے دین میں کچھ نرمی ہے، ابتلیا علی حسب دین، تو پھر اس کے دین کے مطابق اس کی آزمائش آئے گی، یعنی کم آزمائش آئے گی. تو اتنی بڑی حقیقت اور بنیادی حقیقتیں زندگی کے بارے میں جب اسلام نے بتائی ہوں اور کسی مسلمان کو ان کا علم بھی ہو اور دل میں پختہ یقین بھی ہو ان پر، تو کیسے ممکن ہے کہ کوئی مسلمان ڈپریشن کا شکار ہو جائے؟ ڈپریشن کے حوالے سے گزشتہ جو میں ایک تمہید تھی اور اب بھی چند بنیادی باتیں ہیں، انشاءاللہ دو تین جمعے کے وقفے کے بعد پھر اس موضوع کو انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.